छोड़ा था, अल्लाह ताला ने आज सुरखुल की। इमरान खान साहब का नॉमिनेटेड केयर टेकर वो हैं बैरिस्टर गौहर साहब। बिलावल की सपोर्ट करनी है, बिलावल को हमने यूथ का, आपका, आने वाले कल का लीडर बनाना है। वेलकम टू न्यूज़लैंड। मैं हूं डॉक्टर मारिया जुल्फिकार खान। व्यूअर्स, इलेक्शन 2024 हमसे पाकिस्तान हम न्यूज़ ने इलेक्शन कवरेज का बाज़ाब्ता आगाज़ कर दिया है, जिसमें वोट की अहमियत, अवामी मसाइल और सियासी जमातों के मंशूर को उजागर किया जाएगा। हम न्यूज़ की ये कोशिश होगी कि नाजरीन को 8 फरवरी को होने वाले इंतखाबात के हवाले से जानदार तज्ज़िये और हक़ाइक़ पर मबनी जो है वो मालूमात फराहम की जाएँ। याद रखें, वोट की ताकत से ही अवाम बेहतर उम्मीदवार का चुनाव कर सकेंगे और वही नुमाइंदे ऐवानों में जाकर पॉलिसी साजी, फैसला साजी और कानून साजी में अपना किरदार अदा कर सकेंगे। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने कौमी और सूबाई असेंबली के हलकों की हतमी फहरिस्तें जो है वो जारी कर चुके हैं और उनके तहत मुल्क बाहर से कौमी असेंबली की 267 सीटें नशिस्तों के लिए हलके जो है वो बनेंगे, जबकि इस वक्त जो सूबाई असेंबलियों की जनरल नशिस्तों के 593 हलके होंगे। हम न्यूज़ आपको इन सब हलकों के इंतखाबात के नताइज तक का सारा अहवाल बताएगा। ये तो बात होगी इलेक्शन की। अब बात करते हैं जो मौजूदा सियासी हालात हैं उन पे। सियासी हालात जहां इंतखाबात से पहले इस वक्त एक जोर शोर की कैफियत जो है नजर आती है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने हल्का बंदियों की हतमी फहरिस्तें जो हैं वो जारी कर दी हैं और आइंदा 2 हफ्तों में इंतखाबी स्केड्यूल जारी होने का इम्कान है, क्योंकि बकौल चीफ इलेक्शन कमिश्नर के इंतखाबात का स्केड्यूल 8 फरवरी की तारीख के 54 रोज पहले जारी किया जाएगा। लेकिन यहाँ अहम बात यह है कि हल्का बंदियों का मामला तनाज़ात का शिकार है और रिकॉर्ड 1300 शिकायत जमा करवाई गई हैं। सियासी जमातों का इल्ज़ाम है कि हल्का बंदियों से नून लीग के लिए मवाफ़िक हालात बनाए जा रहे हैं। बिलखसूस पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन तो खुलकर कह रहे हैं कि किसी को चौथी बार वज़ीर आज़म बनाने की राह हमवार की जा रही है। इंतखाबात से कबल इन सब एतराज़ात से जाहिर है कि आने वाले दिनों में उठने वाले तनाज़ात का अंदाज़ा जो है वो बाखूब लगाया जा सकता है, जो कि इलेक्शन को लेकर जन्म लेंगे। दूसरी जानिब PTI जो कि पहले ही तकसीम दर तकसीम का जो है वो शिकार नज़र आ रही है और इंतखाबात तक अपनी वजूद की बका के लिए कोशां है, कल उससे इंट्रा पार्टी इंतखाबात की सूरत में एक और आजमाइश का सामना है, क्योंकि बैरिस्टर गौहर अली खान को इमरान खान की कानूनी मुश्किलात कम होने तक चेयरमैन बनाने का जो है वो कल उनके लिए जो है वो वोटिंग की जाएगी। लेकिन यहाँ ये बड़ा सवाल भी है कि वो निगरान चेयरमैन बनकर, यानी बैरिस्टर गौहर अली खान निगरान चेयरमैन बनकर क्या PTI की निगरानी कर सकेंगे? उनकी कानूनी हलकों में जो भी हैसियत हो, सियासी कदकाठ इतना बड़ा नहीं है, तो क्या इस गहरे भंवर में एक और वसीम अकरम प्लस को लाना क्या एक और सियासी गलती नहीं होगी? क्योंकि वो PTI जिसका वजूद सुकड़ रहा है, कोई सरकर्दा लीडर जो मामलात को एक्चुअली सुलझा सकता है, वो आगे आने में जो है वो इंटरेस्टेड नहीं है और ख़ुद इमरान खान के घर के अंदर भी एक लड़ाई चल रही है। तो इन सब हालात में PTI का मुस्तकबिल आखिर क्या होगा, इस पर भी बात करेंगे। साथ मौजूद हैं बैरिस्टर दानियाल चौधरी साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से आपका ताल्लुक है। साथ ही साथ हमें नासिर शाह साहब ज्वाइन कर रहे हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक है, और अजहर सिद्दीक साहब भी हमें जो है वो ज्वाइन कर रहे हैं। तो गुफ्तगू का बाकायदा आगाज़ करने से पहले ज़रा सुन लेते हैं कि चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब क्या फरमा रहे हैं। बताया जा रहा है कि जो 3 दफा वजीर आजम बना, वो 4था बार वजीर आजम बन के पाकिस्तान को इन मुश्किलात से निकालेंगे। मेरा आपसे दरख्वास्त है, आप उन सब को फरवरी 8 पे सरप्राइज दे। इस मुल्क की किस्मत उन 2 शख्स के हवाले ना करे जिन्होंने यही पुराना सियासत, ये नफरत, ये तकसीम की सियासत, उनको फिर से मौका ना दे। अच्छा, बैर साहब की तरफ चलती हूँ। दानियाल साहब, ये बताइए कि आपके अपने लोग, मतलब आपके अपने रहनुमा, उसके अलावा अब एलाइड पार्टीज़ जो कल तक आपकी जो हैं वो कोalition पार्टनर्स थी,
वो आज तक ये बात पूछ रही हैं कि पीएमएलएन के पास क्या ऐसी चीज है, चौथी बार वजीर आजम बनाकर कैसे मसले जो हैं वो आप हल करेंगे? कॉन्फिडेंस आपकी अपने ना एलाइज को है, ना आपके अंदर लोग जो इस वक्त हैं वो भी इस पे बात कर रहे हैं, तो किस तरह करेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर साहब, अगर आज पाकिस्तान के गरीब, बेरोज़गार, महंगाई से तंग आने वाले बंदे की उम्मीद की कोई किरण है तो उस उम्मीद की किरण का नाम नवाज शरीफ है। अगर लोग किसी के ऊपर एतमाद करते हैं और लोगों को लगता है कि उसके मसलों का, मसाइल का, मुश्किलों का कोई हल निकाल सकता है और वो टीम अवेलेबल है, तो मियां नवाज शरीफ के पास है। वो सिलेक्शन कमेटी को भी पता है, कहाँ थी वो तमाम जो ऑडियंस बैठी है, जो देखने वाली, उसको भी पता है, और जो लोग खेलने वाले हैं मैच, उनको भी पता है कि अगर इस मुल्क के मसाइल का हल किसी के पास है और एक्सपीरियंस टीम है तो वो मियां नवाज शरीफ के पास है। और जब मैं ये बात कहता हूं तो मैं एक बड़े वसूख से कह सकता हूं, क्योंकि हमारे साथ, हमारे पीछे एक कामयाबी की दास्तान है, कामयाबी ये कहानी है जो हमने पाकिस्तान को दी, जो हमने पाकिस्तान के सूबों में, पाकिस्तान के शहरों में, पाकिस्तान के देहातों में हमने सुनाने के लिए हमारे पास है। हमारी जमात का कोई कैंडिडेट किसी इलाके से गुजर के भी चला गया तो वहाँ तरक्की और रोज़गार के मौके फराहम करके गया। ये पाकिस्तान की तमाम लोग जो आज एक इम्पॉर्टेंट चीज़ों पे बैठे हुए डिसीजंस कर रहे हैं, उनको पता है। और अनफॉर्चुनेट है बिलावल साहब का गुस्सा बनता है वो इसलिए क्योंकि बिलावल साहब की जो एक्सपीरियंस है, जो उनकी टीम है, वो यंग बंदे हैं, अभी ही इज नॉट रेडी फॉर इट। और इंशाल्लाह शहबाज शरीफ साहब तो बहुत एक जो है वो मैच्योर पॉलिटिशियन है। आपने टीम की बात की तो मेरा सवाल ये है, वो 16 महीने नवाज शरीफ साहब ने क्या टीम अपने पास रखी हुई थी? शहबाज शरीफ साहब को वो टीम मुहैया नहीं की गई थी? डॉक्टर साहब बिल्कुल भी नहीं। जो बात इसमें है कि वो ये है कि शहबाज शरीफ साहब ने जो 16 महीने किया वो पाकिस्तान को डिफॉल्ट होने से बचाया, उन लैंड माइंस को हटाया जो इमरान खान और पीटीआई बिछा के गए थे, जो वो चाहते थे कि पाकिस्तान डिफॉल्ट हो जाए, वो चाहते थे पाकिस्तान को आग लग जाए, वो चाहते थे IMF के हवाले दिवालिया हो जाए। इन्होंने मियां शहबाज शरीफ की रात दिन की मेहनत ने, उनकी टीम ने पाकिस्तान को डिफॉल्ट होने से बचाया और वो आग बंद की 16 महीनों में जो ये लगा के गए थे। और इंशाल्लाह अब उस आग बंद करने के बाद तामीर और तरक्की का सफर, जो पाकिस्तान को एशिया टाइगर बनाने का ख्वाब था, जो पाकिस्तान को सिंगल लार्जेस्ट इकोनॉमी ऑफ द रीजन थी, जो पाकिस्तान को ब्लूमबर्ग इकोनॉमिस्ट कहते थे कि बेस्ट स्टॉक मार्केट ऑफ द रीजन थी, वो वापस बनाने के लिए और उसी पटरी पे जो 2017 में जिस ट्रेन को उतारा गया, वो जो है इंशाल्लाह उस पटरी पे मियां नवाज शरीफ रखेंगे और शहबाज शरीफ साहब चले आपकी के साथ इकट्ठे मिलके ये चले ये दिस रिमेन्स टू बी सीन, बिकॉज जब आपने आना था, जब नो कॉन्फिडेंस से पहले भी यही बातें बताई जाती थी, लेकिन उसके बाद आके कहा जी हमें तो पता नहीं था, हालात बहुत खराब थे। अब लेट्स सी कि आगे क्या होता है। नो कॉन्फिडेंस से पहले इसलिए बताई जाती थी कि ये जो IMF के साथ मुआहदे करके, पाकिस्तान के झूठे मुआहदे जो करके वो इन्होंने डिफॉल्ट किए, इन्होंने मुल्क को डिफॉल्ट पे छोड़ के गए थे, हमने तो आके वापस उसको ठीक किया। दानिया साहब आज आपने भी बड़ी इंटरेस्टिंग, आपने एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात की है। आपने कहा हमारा रहनुमा जहां से भी गुजर गया वहां तरक्की ही दे के गया। ऐसे ही आपके एक रहनुमा जो है वो दानियाल अजीज साहब भी हैं, वो आजकल क्या फरमा रहे हैं अगर आप कहते हैं तो वो सुनवा भी देती हूँ। प्रोड्यूसर साहब अगर हम जो है वो सुनवा सकते हैं कि दानियाल अजीज साहब जो है वो आजकल क्या बातें कर रहे हैं, तो जरा वो भी सुनवा दीजिए। बैर साहब, मेरा ख्याल है दानियाल अजीज साहब ने काफी हद तक जो है जो आपके अपने जो इस वक्त दावे हैं उनकी कल बोल दी है। दानियाल अजीज साहब ने इसको क्लियर भी किया, डॉक्टर साहब उन्होंने क्लियर भी किया, उन्होंने कहा ये सवाल जो है इसका जवाब इंटरम सेटअप देगी जो आज सिस्टम चला रही है, जिनसे लोग महंगाई, बेरोजगारी और तमाम चीज़ों से तंग हैं, और वो उस चीज़ का जवाब देंगे कि जो आज तक जो इन्फ्लेशन है, ये उस चीज़ का जवाब देंगे कि जो हो रहा है। लेकिन फिर वही बात है कि दानियाल अजीज साहब से भी अगर आप पूछे कि इसकी जो बीज किसने बोया,
یہ حال یہاں تک کس نے پہنچایا؟ وہ ہم نے تو نہیں کیا، وہ پاکستان تحریک انصاف اور ان کے لوگوں نے چلے میں ذرا کرتے رہے، جو آئی ایم ایف سے جھوٹے معاہدے کرتے رہے، اس کی آج ہم کاٹ آئی تھنک میں کچھ اور سن رہی ہوں، دانیال صاحب میرے خیال ہے آپ کچھ اور سن رہے ہیں، دانیال عزیز صاحب تو بالکل ہی کوئی اور بات کر رہے ہیں۔ انٹرم سیٹ اپ پر آج تک نہیں میں نے سنا ویسے کہ کوئی جو ہے ان سے سوالات ہوں کہ جی مہنگائی کیوں بڑھ گئی ہے۔ ذرا میں ناصر حسین شاہ صاحب کی طرف چلتی ہوں۔ ناصر شاہ صاحب، بڑا انٹرسٹنگ ہے، بلاول بھٹو زرداری صاحب جو ہیں کنوینئنٹلی بھول گئے ہیں کہ 16 ماہ وہ بھی جو ہے شہباز شریف صاحب کی چھتری تلے جو ہے وہ ایک بڑی امپورٹنٹ منسٹری جو ہے وہ انجوائے کرتے رہے۔ آج ان کو پاکستان مسلم لیگ نواز جو کل تک آپ کی کولیشن پارٹنر تھی، آج وہ ان کو پاکستان مہنگائی لیگ جو ہے وہ نظر آتی ہے۔ یہ جو اس وقت باتیں ہو رہی ہیں یا یہ جو تانے دیے جا رہے ہیں مسلم لیگ کو، یہ کیا الیکشن گمکری ہے؟ اور الیکشن کے بعد ملک کے وسیع تر مفاد میں ایک بار پھر جو ہیں وہ آصف علی زرداری صاحب جو ہیں وہ پریزیڈنٹ کے منصب پر فائز ہو جائیں گے اگر پی ایم ایل جیت جاتی ہے، اور بلاول بھٹو زرداری صاحب جو ہیں وہ ان کو بھی ملک کے وسیع تر مفاد میں ان کو بھی لگے گا کہ فورن منسٹری اگر آفر ہوتی ہے تو ان کو بھی قبول کر لینی چاہیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وآل محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ دیکھیں، جو بات آپ کر رہی ہیں وہ تو ابھی الیکشن کے ٹائم آ گیا ہے، ہر کوئی جس طرح میرے محترم ہے بھائی جنہوں نے ابھی پوری اپنی باتیں بتائیں، وہ بالکل ان کا حق ہے اور وہ ساری چیزیں کریں۔ یہ تو پھر عوام کا حق ہوگا کہ وہ کس کو ووٹ دیتے ہیں کس کو نہیں دیتے۔ یہ وہ جو نااہل وفاقی حکومت یہاں پہ رہی 3 سال اور کچھ عرصہ، یہ اس کا ہی سب بھگت رہے تھے، اور اگر یہ جو کولیشن آپ کہہ لیں اگر وہ اس وقت اس طرح کے فیصلے نہ کرتا، ظاہر ہے بڑے ان پاپولر فیصلے، بڑے سخت فیصلے انہیں کرنے پڑے، لیکن انہوں نے اپنی سیاست کو اولویت نہیں دی بلکہ ریاست کو زیادہ اولویت دی۔ اور وہ جو یہ بھی حقیقت ہے کہ جو آئی ایم ایف سے معاہدہ خان صاحب نے کیا، وہ پہلے 23 معاہدے ہو چکے ہیں ہمارے، یہ 23واں تھا، تو اس طرح سے پہلے کبھی نہیں ہوا، کیونکہ وہ تو کہہ رہے تھے کہ وہ خودکشی کر لیں گے، لون نہیں لیں گے، یہ نہیں کریں گے، لیکن جب پھنس گئے تو پھر ان کے پاس گئے، پھر انہوں نے ایسا پھنسایا کہ وہ آج تک ہم بھگت رہے ہیں۔ پھر وہ جس طرح اپنی ذاتی انا کی وجہ سے کہ میں جب نو کانفیڈنس کے ذریعے جا رہا ہوں تو انہوں نے اس میں اس کا بریچ کیا، وہ جو ایگریمنٹ تھا، اور پھر آگے بھی آپ نے دیکھ لیا کہ ان کے جو وزرائے خزانہ صاحبان تھے انہوں نے بھی کچھ اس طرح کے لیا۔ تو یہ حقیقت ہے کہ اس کے بعد بہت ہو جائے، ایک بندہ آگ لگا دے پورے گھر میں تو پہلے آگ بجھائی جائے گی، پھر وہ جتنی چیزیں ان کو مسلم لیگ کو تانا کیوں دیا جا رہا ہے؟ پھر تو کلیکٹیو آپ سب کا یہ ڈیسیجن میکنگ تھی نا، کیبنٹ سب کچھ ڈیسائیڈ کرتی تھی، اس میں آپ لوگ بھی تھے۔ میں اس پہ آؤں کہ ایک تو کارکردگی چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کی تھی کہ وہ ایز اے ینگسٹ فارن منسٹر جس طرح اس حکومت کی وجہ سے تنہا رہ گیا تھا ملک ہمارا، جو ہمارے دوست ملک تھے وہ بھی ہم سے دور جا رہے تھے، لیکن پھر ان کی محنت تو ظاہر ہے اس میں پرائم منسٹر صاحب نے بھی ان کو سپورٹ کیا، تو بہت بہتر چیزیں ہوئیں۔ آئی ایم ایف والا بھی، فیٹ ایف والا بھی ایشو تھا، اور بہت سارے، نہیں تو ہم ڈیفالٹ کر جاتے، اور پھر یہ جو تباہ کن بارشیں ہوئیں اس میں بھی ہمیں ان کی باہر سے بڑا اچھا اس کا رسپانس ملا۔ یہ ایک حقیقت ہے کہ جو کیبنٹ میں جب بھی کوئی ایسی چیز آتی تھی جس میں ظاہر ہے آگے لوگوں کے لیے دشواریاں ہوں تو پیپلز پارٹی اس پہ ضرور اپنا تحفظات رکھتی تھی۔ یہ آن ریکارڈ ہے کیونکہ منٹس ہوتے ہیں کیبنٹ کے، اگر چیئرمین صاحب خود ہوں تو وہ رکھتے تھے، یا اگر کوئی ہمارے اور کیبنٹ ممبرز ہوں، لیکن ظاہر ہے پھر یہ ساری چیزیں ہوئیں، ان میں کچھ بہتری لائی جا سکتی تھی، تو یہ چیئرمین صاحب باہر کہہ چکے ہیں۔ اور دوسری بات جو چیئرمین صاحب کرتے ہیں اس کو ہائی لائٹ نہیں کیا جاتا، وہ کہتے ہیں ان تمام چیزوں کے باوجود جب الیکشن ہو جاتے ہیں تو وہ جو ایک سیاست ہے نفرت کی، بدتمیزی کی، انتہا پسندی کی اور لیگ پولنگ کی، کہ جی جو حکومت بنا لے دوسرا آ کے اس کی بس ڈی اسٹیبلائز کرنا شروع کر دے، وہ نہیں چلے گی، کیونکہ ملک کے حالات بالکل آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ ابھی آپ کی بات تھی کہ جی وہ صدر کون بنے گا یا پرائم منسٹر، ہم تو سمجھتے ہیں کہ پرائم منسٹر چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب بنیں گے، اور ہم پوری کوشش کریں گے کہ اپنی قابل احترام بہن مریم نواز صاحبہ یا پی ایم ایل این سے کچھ اور جو بہت اچھے لوگ ہیں ان کو ریکویسٹ کریں گے وہ اس میں جوائن کریں، اور اگر ان کو مینڈیٹ ملتا ہے تو ہم غیر مشروط ان کی مدد کریں گے۔
یا کسی کو بھی مل جائے. یہ تو عوام نے دینا ہے نا. مدد بالکل ملک میں ڈیموکریسی کو ڈی ریل کرنا اس وقت جو ہے وہ کوئی اس کی بات نہیں کر رہا. جس کا مینڈیٹ ہو اس کو اپوزیشن کو قبول کرنا چاہیے, لیکن اپوزیشن بینچز پر بیٹھ کر عوام کی نمائندگی کرنا یہ بھی ڈیموکریسی کا جو ہے وہ حصہ ہے. میرا سوال یہاں پہ یہ تھا کہ کیا آج جس کو آپ مہنگائی لیگ جو ہے وہ قرار دے رہے ہیں, کل یہ تو نہیں ہوگا اگین کہ کہا جائے جی ملک کے وسیع تر مفاد میں نے فیصلہ کر لیا میں پریزیڈنٹ بنوں گا اور بلاول صاحب جو ہے وہ فورن منسٹر جو ہے وہ بن جائے اگر پی ایم ایل این جو ہے وہ جیت جاتی ہے. تو میرا سوال یہی کیونکہ ملک کو ڈیموکریسی کو سرو کرنے کے لیے تو ایک جو وائبرنٹ اپوزیشن ہے وہ بھی بڑا ٹف ٹائم دیتی ہے, اپوزیشن میں بھی بیٹھا جا سکتا ہے. ڈاکٹر صاحبہ آپ بار بار ایک ہی بات کر رہی ہیں, یہ کیوں نہیں کہہ سکتی کہ وزیر اعظم بلاول صاحب رہیں گے اور پریزیڈنٹ صاحب میاں صاحب بن جائے؟ آپ اس طرح بھی تو کہہ سکتے ہیں. چلے سر میں ریفریز کر دیتی ہوں کہ پرائم منسٹر بلاول صاحب بن جائے, پریزیڈنٹ جو ہے وہ نواز شریف یا شہباز شریف صاحب جنہوں نے اتنی مہنگائی کی ہے آپ قبول کر لیں گے پھر ان کو؟ جی دیکھیں, جو وہی آپ کا جملہ, اس کو صرف وہ پولیٹیکل اسٹیٹمنٹ نہ سمجھیں, لیکن یہ حقیقت ہے کہ ملک کے ہی مفاد میں بہت ساری چیزیں درگزر کر کے اس کو بہتر کرنے کے لیے ساتھ چلنا پڑتا ہے. اور اپوزیشن جو ہے وہ ضروری, اپوزیشن جو ہے وہ برائے تعمیر ہو. ہم نے کر کے دکھایا ہے پیپلز پارٹی, کسی اور چلے میں ذرا عزت صدیق صاحب بڑی دیر سے ویٹ کر رہے ہیں, ان کی طرف بھی چلتی ہوں. عزت صدیق صاحب, ایول فیلڈ, فلیگ شپ, ان میں تو دونوں جو کیسز ہیں اس میں نواز شریف صاحب کو جو ہے وہ کلین چٹ مل گئی ہے. اب عزیزیہ کا جو ریفرنس ہے, عزیزیہ کا جو کیس ہے وہ 7 تاریخ کو جو ہے وہ لگنا ہے. اس کے ساتھ ذرا آپ کو لے کے جاتی ہوں جو چیف الیکشن کمشنر کی جو آج کی جو ہے وہ اسٹیٹمنٹ ہے. 7 تاریخ کو ایک کیس لگ رہا ہے, 54 دن کا وہ ٹائم دے رہے ہیں کہ وہ الیکشن کا جو اسکیجول ہے سارا کچھ ہے وہ 54 دن میں اناؤنس کریں گے. وہ بنتی ہے 16 تاریخ. ان میں کوئی کنیکشن آپ کو لگتا ہے یا یہ کنسپیرسی تھیریز ہی ہیں کہ جی وہ ایک سپورٹ کے لیے جو ہے وہ الیکشن کمیشن نکلی ہے پی ایم ایل این کے لیے؟ نہیں, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ الیکشن کمیشن نے فیسیلیٹیٹ کیا ہے. یعنی ہمیں بھی پتا تھا اس بات کا کہ ان کا پلان کیا ہے, گیم پلان کیا ہے, کہ چیف جسٹس قاضی فائز صاحب کا دور آئے گا, نگران حکومتوں میں انہوں نے یہ کچھ کرنا ہے. تو وقت سے پہلے اسمبلیاں جو تحلیل کی ہیں بڑا سوچ سمجھ کے کیا گیا ہے. اور آپ خود دیکھ لیں, میں نہیں کہہ رہا, راجہ ریاض صاحب نے, اعظم تھرڈ وزیر قانون نے یہ اس جون میں بتا دیا تھا کہ جناب الیکشن مارچ میں ہوں گے. میں نہیں کہہ رہا, اور یہ الیکشن کمیشن کو سارا کچھ پتا تھا, یہ نہیں کہ نہیں ہے. اور جسٹس اطہر من اللہ کا جو فیصلہ ہے نا وہ چپیڑ ہے ان سب کے اوپر, منہ کے اوپر, کہ آپ لوگوں نے جس طرح آئین کی پامالی کی ہے. میں یہ بات کرنے سے پہلے ایک تو میں بتانا چاہوں, نواز شریف کی جو بریت ہے نا وہ نکی جی ہاں پہ ہوئی ہے, نیب کے کہنے پہ ہوئی ہے. آج بھی منی ٹریل نہیں ہے, جائیدادوں کی کوئی تفصیل نہیں ہے. اور آپ کو پتا قطری خط آیا تھا, اگر ٹریل تھی تو قطری خط لانے کی کیا ضرورت تھی؟ میں ان میں نہیں جانا چاہتا. یہ بہرحال پاکستان کی بدنامی اور پاکستان کے لیے یہ ایک ہم جیسے شہریوں کے لیے ڈوب مرنے کا مقام ہے کہ یہاں کرپشن کا بیانیہ ہمیشہ کے لیے دفن ہو گیا. اب بھول جائیں, میرا نہیں خیال ہے. میں تو چیئرمین عمران خان صاحب کو کہوں گا کہ یہ بیانیہ شانیہ پاکستان میں کرپشن کا نہیں چل سکتا. ڈونٹ ویسٹ یور ٹائم, یہاں کیا فائدہ ہے, یہاں ملی بھگت اتنی ہے. لیکن میں کچھ چیزیں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا. بڑی باتیں کرتے ہیں, وہ ٹیپ میں سن رہا تھا ابھی دانیال صاحب کی, وہ ٹیپ کئی ٹی وی پروگرام میں بیٹھتے ہیں یہی ٹیپ چلاتے ہیں. میں حیران ہوتا ہوں کہ 17 مہینے کے بعد اگر تباہی کی ذمہ دار پاکستان تحریک انصاف تھی تو بھائی کوئی رپورٹ ہے آپ کے پاس؟ بین الاقوامی اداروں کی ساری رپورٹ پڑھ لے. آئی ایم ایف کو ایکیوز کر رہے ہیں, اور آئی ایم ایف کے ساتھ جب بیٹھتے ہیں وہ بھائی آئی ایم ایف نے اگر ایکیوز کیا ہے تو دوبارہ آئی ایم ایف کے پاس کیوں گئے ہیں؟ انہیں کیوں نہیں کہا کہ آپ نے یہ غلطی کی ہیں؟ یہ اسٹیٹ ٹو اسٹیٹ معاہدہ ہوا ہے, یہ کوئی ذاتی عمران خان کی ذاتی حیثیت میں معاہدہ نہیں ہوا ہے. یعنی بیٹھ کے ہم اسٹیٹسمین شپ کو ذرا سمجھ لیں. میں ویسے تاریخی طور پر 2-3 چیزیں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. نواز شریف کے دور میں چینی 62 روپے تھی, جو مشرف دور میں 27 روپے پر چھوڑ کر گئے تھے. نواز شریف میں ڈالر 130 روپے کا تھا, جو مشرف 60 روپے پر چھوڑ کر گئے تھے. نواز شریف میں 95 ارب کا قرضہ تھا, اور جو مشرف دور میں 33 ارب ڈالر کا تھا. اور ابھی آپ ذرا سمجھیں اس بات کو کہ پبلک ڈیٹ جو ہے نا, جب آئے تھے عمران خان کا تو 24 تھا, جو 43 پہ چلا گیا, اور 18,626 بلین پہ آ گیا. اور جو 17 مہینے کے اندر جو یہ حکومتیں یہ والی آئیں, یہ 44 سے اٹھا کر اس کو 64 پہ لے گئے, اور 19,000, یعنی 17 مہینے میں. یہ ہم نے کہا تھا. یعنی آپ یہ بڑی تکلیف اور دکھ ہوتا ہے. یہ ہم باتیں ریٹورکس, پالیٹکس, مذاق بنایا ہوا ہے آپ نے. یہ 40 سال سے آپ یہی چورن سنتے آ رہے ہیں. مجھے بتا دیں 40 سالوں میں ان کی باریاں لگی رہی ہیں,
मुल्क कहाँ गया है। आप ये पाकिस्तान वो मुल्क था जिसने एयरलाइनें चलाई। मैं कल दुबई के एक दोस्त बैठे हुए थे, वो बता रहे थे कि जब दुबई में जब शुरू हुआ वो रेतला मैदान, और पाकिस्तान वहां पर गया, पाकिस्तान ने जाकर वहां डेवलपमेंट में बड़ा एक किरदार अदा किया। चाइना आप उठा, अभी अफगानिस्तान देख लें आप, यानी ये बैठ के खुदा रहा, ये हम ये जो अब कौम ये सुनने के लिए तैयार नहीं बैठी हुई, ये जो चलता था ना, ये टेपें आगे जाना पीछे जाना, और मिसाक, यानी आपको पता है छांगा मांगा लगा करता था, फिर मिसाक जमहूरियत हुआ, मिसाक जमहूरियत के नतीजे में ये मुल्क तबाही में गया, यही निगरान सेटअप लेके आए ना। और देखिए उन्होंने क्या कर रहा है निगरान सेटअप। अब सवाल उठ रहे हैं, इलेक्शन कमीशन क्या था, एक जाने वाला एक आने वाला, निगरान सेटअप एक जाने वाला एक आने वाला, ये मिसाक जमहूरियत थोड़ा था, ये तो मिसाक पाकिस्तान जो तबाही की है इस मुल्क को। ये सारी बातें छोड़ दें, बात बताएं क्या किया, बड़ी करप्शन के बाद। सिद्दीक साहब, माजरत के साथ बिल्कुल आपकी एक बात से मैं बिल्कुल मुत्तफिक हूँ। आप जो कह रहे हैं करप्शन का बयानिया जो है ना वो छोड़ देना चाहिए, लेकिन जो भी आने वाली हुकूमत आती है, खा वो इमरान खान साहब की हो या किसी की भी हो, करप्शन की दास्तानें ही रकम जाती है। हमारे अवाम की जो है वो मेरा ख्याल है हमारे जो किस्मत है उसमें यही लिखा गया है कि जो भी आएगा वो अपनी जेबें जो है वो भरेगा, और जब जा रहा होगा तो कहेगा कि जी मैं तो बिल्कुल साफ और शफाफ, मैंने तो कुछ नहीं कमाया और मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ। और अगली जो हुकूमत आएगी वो फिर आके करप्शन की दास्तानें बताएगी पिछली हुकूमत की। ये हमारा मेरा ख्याल है मुल्क का आलमी। एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं, गुफ्तगू को यहीं से कंटिन्यू करेंगे। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। दानियाल साहब की तरफ चलती हूँ। दानियाल साहब, डिलिमिटेशंस जो हैं वो अनाउंस की जाती हैं और एक ही दिन में 1300 जो है वो एप्लीकेशंस, 1300 शिकायत जो हैं वो मौसूल होती हैं, और एलिगेशन ये लगती है कि PMLN की फेवर में जो है ये नई हल्का बंदियाँ जो हैं वो हो रही हैं। और ना सिर्फ फैशन जैसे जो हैं वो इदारे, गार्डियन न्यूज़पेपर सारे जो हैं वो इस तरह की इस वक्त जो है आप देखें तो बात इस वक्त यही हो रही है कि PMLN को फैसिलिटेट करने के लिए ये चीज़ें की जा रही हैं। सवाल यहाँ पे ये, एलिगेशंस अपनी जगह, लेकिन जाहिर है अगर ये चीज़ें कोर्ट्स में लैंड अप करती हैं, क्या आपको लगता है कि इलेक्शन टाइम पर हो सकेंगे या इलेक्शन डिले हो जाएंगे? डॉक्टर साहब, जहाँ तक इलेक्शन कमीशन की नई हल्का बंदियों की बात है, वहाँ तो हमारे हल्के तबाह करके रखती हैं। हमारे आधा हल्का इधर कर दिया है, आधा हल्का उधर कर दिया है, सीटें कम कर दी हैं, कोई जो सीट सीधी चल रही थी उसको आधी काट के इधर कर दिया, आधा लेफ्ट कर दिया है। मुझे तो लगता है कि अगर इसमें सबसे ज़्यादा नुकसान हो रहा है वो हमें हो रहा है, और इसकी तो सबसे ज़्यादा शिकायत भी हमें करनी चाहिए। ये वो लोग शिकायत कर रहे हैं पंजाब में बैठ के, लेकिन आपकी तरफ से नहीं आ रही ना शिकायत, यही तो मसला है। पंजाब में कोई जिनकी को पंजाब में है नहीं, आधी से ज़्यादा तो एप्लीकेशन हमारी हैं। मैं आपको बताता हूँ, अगर इन्होंने, आप खाली पंजाब की बात करें, पिंडी डिस्ट्रिक्ट में तकरीबन 16-17 पंजाब की सीट्स आती हैं, इन्होंने एक में भी अपील नहीं की हुई, सारी अपीलें हमारी हैं। आगे फिर आप और डिस्ट्रिक्ट्स में जाएं, आधी से ज्यादा अपीलें हमारे लोगों की, हमारे कैंडिडेट्स की हैं, जिनको इलेक्शन का पता ही नहीं है, जिनकी ग्राउंड में कोई रियलिटी नहीं है, जिनके हल्के में वोटर्स ही नहीं है, वो तो क्या अपीलें करेंगे? अपीलें तो हम कर रहे हैं क्योंकि ग्राउंड की रियलिटी हमें पता है, हम फेस कर रहे हैं। पहले हमने 4 साल डंडे खाए, ठीक है ना, फिर हमने फेस किया, हम लोगों के बीच में हैं, और हम पिछले 4 साल 5 साल से अवाम के अंदर हैं, ठीक है। तो ये तो सबसे ज़्यादा हमें अफेक्ट कर रहा है और हम इससे अफेक्ट हो रहे हैं। लेकिन इन तमाम चीज़ों के बावजूद डॉक्टर साहब, जो विनिंग स्पीच होती है विनर की और एक हारने वाले की, गुफ्तगू से आपको पता चल जाता है। जो समझदार बंदा होता है वो तो 4 बातें सुन के अपना ये तयन कर देता है कौन किधर खड़ा हुआ है और क्या है। हम इंशाल्लाह ये कुछ भी कर लें, ये जितनी मर्जी डिलिमिटेशंस कर लें और हलकों को तोड़ फोड़ दें, इंशाल्लाह मुस्लिम लीग नून पंजाब में लार्जेस्ट जमात बन के आएगी और इंशाल्लाह फेडरल में सिंगल लार्जेस्ट जमात बन के सामने आएगी। हम 2018 में भी जब एक टांगा पार्टी को कुछ लोगों ने अपनी मनोपसंद से उनको मैच फिक्स करके दिया, तब भी हम सिंगल लार्जेस्ट जमात बन के सामने आए थे और आगे भी इंशाल्लाह हम चलेंगे। और इसमें दिल छोटा करने की बात नहीं है, ये पाकिस्तान की तामीर का सफ़र है, पाकिस्तान की तरक्की का सफ़र है। हम इसमें तमाम जमातों को साथ लेके चलेंगे, हम चार्टर ऑफ इकोनॉमी की बात करेंगे और सबको साथ लेके चलेंगे। इसमें दिल बड़ा करें, मुल्क की खातिर चीज़ों को आगे चलाएं, पाकिस्तान को इस बहरान से अल्लाह करे हम इस भावर से निकल सकें। वही जो वर्लपूल चलता है ना, वही जो साइकिल चलता है वो ना चलता रहे। लेकिन आप बात कर रहे हैं पंजाब की, मैं जरा आगे चलती हूँ।
नासिर हुसैन साहब की तरफ चलती हूँ। नासिर शाह साहब, अभी दानियाल साहब बात कर रहे हैं पंजाब में सबसे ज़्यादा रिजर्वेशंस। जो इस वक्त रिपोर्ट हो रहा है, जो कोट किया जा रहा है, वो बलूचिस्तान की सिचुएशन कोट की जा रही है। आज गार्डियन की रिपोर्ट है जी, शिब्बी और हरनाई का डिफरेंस जो है वो 400 किलोमीटर का है और उनको जम कर दिया गया, एक हल्का जो है वो बना दिया गया है। अब ऐसे में जब इस तरह की कंप्लेंट्स आ रही हैं, मतलब एक कोई ना डेमोग्राफिक्स कोई एक जैसी है ना कल्चर एक जैसा, वो कह रहे हैं जी हमें फिर भी जो है वो 400 किलोमीटर दूर होने पर भी जो है जम कर दिया गया। इस तरह की कंप्लेंट्स आएंगी, 1300 कंप्लेंट्स अब तक आ चुकी हैं। आपको लगता है कि जब ये लैंड करेंगी कोर्ट्स में, जब इन पे आगे जो है वो चीजें होंगी, इलेक्शन कमीशन की बात ज़ाहिर है कोर्ट का ही मरला आता है, इलेक्शन डिले होते हुए इसकी वजह से नजर आते हैं आपको? जी देखिए, मैं नहीं समझता कि कोई इलेक्शन डिले होंगे, क्योंकि 8 फरवरी को इलेक्शन इंशाल्लाह हो जाएंगे। और उसकी सबसे बड़ी वजह इस वक्त जो उम्मीद है इलेक्शन के होने की, वो काजी फाइज ईसा साहब हैं। आपके इल्म में है कि अगर कोई चीफ जस्टिस यहाँ तक कह दे कि आप उस पर कोई इफ एंड बट्स भी नहीं कर सकते, तो वो आगे कैसे उसको करने देगा? अगर कोई इस तरह की किसी के जहन में सोच भी है तो वो उस पर अमल नहीं हो सकेगा। और ये जो अपील जरूर होंगी और ये जाएगा, प्रोसेस होगा हाई कोर्ट में, दीगर जो भी कोर्ट्स हैं, लेकिन वो उनको फौरी तौर पर भी निपटाया जा सकता है, क्योंकि अभी बहुत सारी चीजों को इन्होंने देखा है, कंसर्न किए। हमारे भी बड़े तहफ़्फ़ुज़ात हैं डिलिमिटेशंस पे। हमारी कई सीटें जो हैं वो आगे पीछे कर दी गई हैं और इस तरह के हल्के बना दिए गए हैं कि वहाँ पे, और हमने वहाँ पे एतराज़ात दाखिल किए थे। लेकिन हमारा सबसे अहम पॉइंट जो है वो इलेक्शन है, और हम चाहते हैं कि इलेक्शन हो वो किसी तरह भी डिले ना हो। आप देख ले, भले कोई कह रहा हो कि इलेक्शन के लिए किसी की तैयारियां हैं, ये है वो है, कुछ भी है, लेकिन अगर सीरियस आपको कोई नजर आएगा तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है। और चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब भी हैं जो हर जगह पे ये बात करते हैं कि इलेक्शन हो जाने चाहिए, क्योंकि हम बहुत कॉन्फिडेंट हैं। हम समझते हैं कि जो अवाम है पाकिस्तान की बाशऊर है, वो अपना फैसला करेगी, और इंशाल्लाह आपको सरप्राइज मिलेगा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से, जो 8 फरवरी 2024 को जो ये इलेक्शन हो रहे हैं। और फिर ये सारा पता चल जाएगा, कुछ लोगों के दावे हैं, कुछ लोगों की बातें हैं, वो सब सामने आ जाएंगी। तो हमें बिल्कुल है कि इलेक्शन हो जाएंगे 8 फरवरी को। और डिलिमिटेशन जरूर है, हम सबके हैं, हमारे भी बहुत ज्यादा हमारे तहफ़्फ़ुज़ात हैं। हमने वहाँ पे एप्लीकेशंस दी हैं, कुछ सुन्नी में भी किसी एक आध पे कोई अमल हुआ है, लेकिन बहुत से उन पे कोई अमल नहीं हुआ। तो हमारे लोग भी जाएंगे केसेस में, लेकिन हम विड्रॉ कर लेंगे अगर कोई इस तरह का डिले का कोई आया। लेकिन चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा की मौजूदगी में मैं नहीं समझता कि इलेक्शन डिले हो। वो जो हाई कोर्ट्स हैं या जो भी इस तरह के जहाँ पे ये अपीलें सुनी जाती हैं, मुझे लगता है वो उनको भी पाबंद करेंगे कि विद इन टाइम इनका जो फैसला है वो आ जाने चाहिए। अजीज सिद्दीक साहब, आप इस पे क्या कहेंगे? जहाँ इतनी कंप्लेंट्स आ चुकी हैं और अजीब किस्म की हल्का बंदियाँ हो रही हैं, इल्ज़ाम लग रहा है इलेक्शन कमीशन पर कि इलेक्शन कमीशन जो है वो बाकायदा रिश्वत लेके जो है वो लोगों के हक में हल्का बंदियाँ जो है वो कर रही है, तो आपको क्या लग रहा है कि आप मुत्तफ़िक़ हैं नासिर हुसैन शाह साहब की बात से कि चीफ जस्टिस के होते हुए जहाँ इफ्स एंड बट्स की बात नहीं की गई और कहा गया कि इस पर नहीं बात करनी, तबसरे भी नहीं करने, आपको इलेक्शन डिले होते नजर आते हैं कि अगर इतनी कंप्लेंट्स आ रही हैं कोर्ट्स में लैंड करेंगी? क्या लगता है आपको? अच्छा, एक बात तो ज़हन में रख लीजिएगा, इलेक्शन 8 फरवरी को नहीं हो रही, एंड आई एम वेरी क्लियर अबाउट इट। उसकी मैं रीजन आपके सामने रख देता हूँ। बाकी मैं बताऊँ आपको, ये सारा प्लान के साथ चेस बोर्ड पे ये तयशुदा चीजें हैं। पाकिस्तान में इलेक्शन साफ शफाफ बड़ी बातें कर रहे हैं ना, 2018 का बड़ा जिक्र करते हैं। 2018 में कितने का इलेक्शन उन्होंने चैलेंज किए, बड़ी सीधी सी बात है, खाली कह देने से नहीं होता। अभी भी सर्वे करा रहे हैं, पूरी पाकिस्तान में सर्वे हो रहे हैं। सिंगल लार्जेस्ट पार्टी जो आ रही है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। बात है बड़ी सीधी सी, साफ शफाफ इलेक्शन हो रहे हैं या नहीं हो रहे साफ शफाफ इलेक्शन। उसके रीजन ये है, अभी तक देखिए हमारे कई कैंडिडेट हैं, उनका पता ही कोई नहीं है, यानी वो भागते फिर रहे हैं। हल्का बंदियों के हवाले से इतनी मिसालें, और गार्डियन लिख रहा है इस हवाले से, और इलेक्शन कमीशन में ये पैसे लेने के हवाले से मामला, ये बिल्कुल ये कोई ऐसी बात है। दूसरी, जहां तक जिस फैसले पे हम बड़ा शोर डाल रहे हैं कि जस्टिस काजी फाइज का फैसला वो बहुत बड़ा फैसला है, वो फैसला है ही नहीं, वो तो एक पंचायती फैसला है।
یعنی اصولی طور پر جسٹس اطہر ملا نے جو نوٹ دیا ہے وہ ہے فیصلہ اصولی طور کے اوپر. الیکشن جان بوجھ کے ڈیلے کرائے گئے, حلقہ بندیوں کی ضرورت ہی کوئی نہیں تھی. یعنی آپ نے اس حالات میں حلقہ بندیاں کا نقصان دیکھ لیں, آپ کے سامنے آ گیا. ون آف دی ریزن بن گیا, اور یہ پہلے دن سے یہ بات کہہ رہا ہوں کہ حلقہ بندیاں ڈیلے ہوں گی, اس وجہ سے حلقہ بندیاں ڈیلے ہوں گی. اور نظر آپ کے سامنے بڑی واضح طور پر آ رہا ہے, اور یہ معاملہ اتنا آسان نہیں ہے. پہلی تو بات ہے کہ جو حلقہ بندیوں کا جو فیصلہ کیا گیا وہ غلط ہے, آئین کے آرٹیکل 51 کی خلاف ورزی ہے. آپ اس کی وجہ سے الیکشن کو ڈیلے کر کے چلے گئے. الیکشن ڈیلے نہیں ہو سکتے تھے, یہ بھی ریکارڈ کی باتیں اوپر ہیں. پھر آواز آ رہی میری؟ جی جی بالکل آ رہی ہے. اچھا یہ دیکھیں ایک بات, اور دوسرا دیکھیں نا کہ اپنا کس نے بنایا تھا, یہ 2 نگران وزیر اعلیٰ تھے باقی, اور آپ کو پتا ہے بلوچستان کے وزیر اعلیٰ نے کیا کہہ دیا تھا کہ مجھے زبردستی لایا گیا یہاں تک, اور آپ نے آرٹیکل 254 کا سہارا لے کے حلقہ بندیاں بعد میں ہوتی رہتی. یعنی حلقہ بندیوں سے کیا ہوا؟ ایک تو پہلی بات ہے کہ جو سیٹیں یا نیشنل اسمبلی کی یا صوبائی اسمبلی کی وہ اس حلقہ بندیوں سے بالکل ڈسٹرب ہوئی, اس کے لیے آئین میں ترمیم چاہیے تھی. اور یہ پیپلز پارٹی کا موقف رہا ہے آرٹیکل 51 میں, بڑے مختلف ٹی وی چینل پہ بیٹھا رہا ہوں. اب سوال بڑا سیدھا سا ہے کہ یہ فیسلیٹیٹ کیا جا رہا ہے, نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ, اس میں تو ڈاؤٹ ہی نہیں ہے. اور میں آپ کو بتا دوں اگر صاف شفاف الیکشن ہوئے تو پاکستان مسلم لیگ نون کی تو ضمانتیں بھی ضبط ہو جانی ہے, کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی ایک جمہوری جماعت ہے اور وہ لوگوں کی راہ نبض کو جانتی ہے. یہ جو 40 سال سے بیٹھ کر یعنی 17 مہینے کی حکومت کا جو مرضی ہے کہتے رہے, آج مہنگائی, آج ملک, اور انہوں نے کیا کیا تھا, انہوں نے اپنی ذاتیات کے والے سے نیب کے کیس ختم کرا لو, ECL کا قانون تبدیل کرا لو, فنڈ دے دو. اس کے علاوہ عوام کے عام بندے کا یعنی پچھلے 17 ماہ کے اندر برین ڈرین جتنا ہوا ہے جو ملک سے لوگ. لیکن آپ جو بات کر رہے ہیں کہ یہ آپ کو الیکشن 8 فروری کو نہیں نظر آ رہے, تو پھر آپ کو کب نظر آ رہے ہیں؟ اس کی ایک وجہ بتا دوں آپ, اس کی 2 وجہ بتا دوں. ایک تو یہ حلقہ بندیوں والا معاملہ آپ کے سامنے ذہن میں رکھیے گا, یہ بہت بڑا پہاڑ ہے, نمبر 1. نمبر 2 یہ ہے کہ عمران خان صاحب کے سائفر میں تو اپنا کوئی سزا ہو نہیں پائے گی, یہ بھی بتا دوں آپ کو. وہ لگے ہوئے ہیں کہ سائفر میں سزا اگر ہو جائے تو وہ سزا میں ایک چھوٹا سا ایک ٹائم لگنا ہے اور وقت لگے گا. وہ پلان جو تھا وہ بھی پلان ڈسٹرب ہو گیا. توشہ خانہ میں وہ اپیل ہی الاؤ ہو جانی ہے اور عمران خان صاحب الیکشن لڑ سکیں گے. یہ حالات ایسے ہیں کہ ان کی کمٹمنٹ کر کے آئے ہوئے ہیں کہ عمران خان نظر نہ آئے کہیں یہاں سیاست کے اندر, اور اسی کے لیے گراؤنڈ تیار ہو رہی ہے. اور میں نہیں یہ بات کہہ رہا, آپ راجہ ریاض اور باقی دکھلے آپ بھی سن لیجئے گا, انہوں نے مارچ میں الیکشن کا کہہ رہے ہیں, 8 فروری آج بھی الیکشن ہوتے ہوئے نظر مجھے نہیں آ رہے. وہ وجہ کیا ہے, وہ 1 مہینہ اس لیے چاہیے کہ عمران خان صاحب کے کیسز کو کسی منطقی انجام کی طرف پہنچایا جائے اور یا اکیلے الیکشن لڑ سکے. وہ شاید ان کا خواب پورا نہیں ہو سکے گا. عوام کو اگر ووٹ ڈالنے دیا گیا, سڑک پہ اگر عوام آگے ووٹ کے ہی اگر آگے, اگر کینڈیڈیٹوں کو تنگ نہیں کیا گیا, کینڈیڈیٹوں کو جھوٹے پرچوں میں بند نہیں کیا گیا, تو پاکستان تحریک انصاف لینڈ سلائڈ وکٹری سے جیتے گی. دوسرے نمبر پہ پاکستان پیپلز پارٹی کو, اس میں کوئی شک نہیں ہے. پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے نا, ان کی تو ضمانتیں بھی ضبط ہو جائیں گی. اچھا دانیال صاحب آپ نے سنی لیا. اچھا بریک کا ایک جو ہے وہ کہا جا رہا ہے, بریک ایک لیتی ہیں, بریک کے بعد تو گفتگو کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے. ویلکم بیک آفٹر بریک. دانیال صاحب آپ نے عزیز صدیق صاحب کی گفتگو جو ہے وہ سنی ہوگی. وہ اس وقت یہ بات کر رہے ہیں کہ جب تک عمران خان صاحب کے کیسز جو ہیں وہ منطقی انجام تک, اور بقول ان کے جو ایک منطقی انجام آلریڈی پری ڈیسائیڈڈ ہے, وہاں تک نہیں پہنچتے تو الیکشن ہوتے ہوئے ان کو نظر نہیں آ رہے. ڈاکٹر صاحب یہ ان کی خواہش ہو سکتی ہے یا ان کی اپنی مرضی ہے. ہم پورے زور سے, ہم واحد جماعت ہے جو کہہ رہے ہیں الیکشن ہو, الیکشن اپنے ٹائم سے ہو. 21 اکتوبر کو پاکستان کی عوام نے اپنا فیصلہ سنا دیا تھا کہ میاں نواز شریف ان کے اگلے وزیر اعظم ہیں, اور اب ملک جس بحرانوں میں کھڑا ہوا ہے, جہاں کھڑا ہوا ہے, اس کا ایک ہی حال ہے, وہ الیکشن ہے. ہم الیکشن کے لیے تیار ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ پھر فوری الیکشن ہو. ہم اس کو جو بھی چیزیں ہیں ان کو فیس کریں اور انشاءاللہ اپنا معاشی پلان دے کے اور پاکستان کی معیشت کو آگے لے کے چلیں. کیونکہ اگر ابھی الیکشن کا پھر ڈیلے ہونے کا, یا اگر یہ چاہیں گے, یہ اپیلوں سے چاہ رہے ہیں کہ الیکشن ڈیلے ہوں, یہ جو اپیلیں کریں گے اور تمام چیزیں کریں گے, تو اس سے جو الیکٹورل سسٹم یا سیٹ اپ کو ڈیلے کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. انشاءاللہ وہ ہم ہونے نہیں دیں گے. الیکشن ہم ٹائم سے کروائیں گے اور پاکستان کو اس بحران سے, وہ اپیلز کی بات نہیں کر رہے, وہ صرف وہ بات یہ کر رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کی جو کیسز کا پری ڈیسائیڈڈ بقول ان کو آؤٹ کرنے کا سیاست سے جو ایک پلان ہے, جب تک وہ منطقی انجام تک نہیں پہنچتا, عزیز صدیق صاحب کہہ رہے ہیں کہ الیکشن ہوتا وہ ان کو نظر نہیں آ رہا. ڈاکٹر صاحب عمران خان صاحب کے اوپر ابھی تو
پتہ نہیں کتنے ڈھیروں کیسز جہاں آپ جو اینٹ اٹھائیں گے آپ کو کرپشن چارج ملے گا، آپ جو کونا کھدریں گے آپ کو ان کی کوئی کرپشن یا ان کی بیگم صاحبہ کے تھرو یا بزدار صاحب کے تھرو یا ان کی جو فرنٹ مین تھے ان کے آپ کے پاس اتنا ٹائم تھا، وہ آپ کسی لاجیکل کنکلوژن تک نہیں لے کے جا سکے نا. اس کے اوپر دیکھیں آپ باتیں کرتے رہے لیکن لاجیکل کنکلوژن تک سوائے اس کے توشہ خانہ کے. ڈاکٹر صاحب ہم تو آپ ایک بات سمجھیں، ہم نے تو انتقام کی سیاست نہ کی نہ ہم بلیو کرتے ہیں. یہ وہ پہلوان ہیں جنہوں نے اپنی ٹانگیں خود کاٹی. یہ اگر 9 مئی کے واقعات نہ کرتے، اس ملک کو آگ نہ لگاتے، اپنا جو آپ کا دشمن آج نہیں کر سکا وہ نہ کرتے، قائد اعظم کے گھر کو آگ نہ لگاتے، اپنے شہداء کے جہازوں کو آگ نہ لگاتے، تو یہ آج بھی الیکشن میں لڑے ہوتے اور ایک کھلے عام کھڑے ہوتے. انہوں نے تو اپنا نقصان اپنی تباہی خود کی ہے اور اس کو فیس کر رہے ہیں. اس میں ہم نے تو نہ ان کو کچھ کہا. یہ واحد پہلوان ہے جو اپنے وزن سے خود گرا ہے اور اب خود رو بھی رہا ہے، اور اس کا حل بھی انہی کے پاس ہی ہے اور عمران خان اور جو ان کے لوگ. اور پھر اس کے بعد کہانیاں کرپشن اور چیزیں اور روز بروز ان کی کہانیاں نکل رہی ہیں اور ان کے اپنے ساتھی اور حریف بھی بتا رہے ہیں. جو لوگ کہتے تھے کہ میں رولاؤں گا وہ آج خود جفیاں لگا لگا کے رو رہے ہیں. کبھی کوئی سپائی کو جفی لگا کے روتا ہے، کبھی کوئی ڈیالہ میں بیٹھ کے روتا ہے. ان کو فیسلٹیز VVIP ہوٹلوں والی ہیں، 5 اسٹار ہوٹلوں والی فیسلٹیز ہیں. مرغے کھا رہے ہیں، یہ گوشت کھا رہے ہیں، جم لگا رہے ہیں. ان کو تو اتنا گھر میں کوئی نہیں پوچھتا تھا جتنا ان کو جیلوں میں کھانے مل رہے ہیں. ان کو اور کیا مسئلہ ہے؟ اور جس طرح یہ ان کی جو بھاگ رہے ہیں، یہ الیکشن سے خود بھاگ رہے ہیں. ان کی تیاری نہیں ہے. ان کو پتا ہے کہ لوگ ان سے سوال پوچھیں گے، ان کے حلقے والے لوگ پوچھیں گے. جتنے سرویز آ رہے ہیں وہ یہ انڈیکیٹ نہیں کر رہے. ڈاکٹر صاحب کون سے سروے مجھے بتائیں؟ اس ملک میں سروے کروائے بھی جاتے ہیں. اپنی جماعتیں خود ہی سروے کرواتی ہیں، خود ہی پیسے دیتی ہیں، کرتی ہیں. عوام نے اپنا فیصلہ 21 بڑا انٹرسٹنگ ہے ویسے، جس جماعت کے حق میں فیصلہ آئے وہ کہتا ہے سروے بڑا کریڈیبل ہے. خان صاحب یہ کیا کرتے تھے. ٹانگے پارٹی ڈاکٹر صاحب جب ٹانگے پارٹی کو لا کے اٹھا کے ہمارے اوپر بٹھایا تھا اور ان کو ہمیں چلتی پھرتی حکومت کو گھر بھیجا تھا، تب بھی ہم سنگل لارجسٹ جماعت بن کے سامنے آئے تھے. تو اب تو انشاءاللہ حالات ہی الگ ہیں. ہم انشاءاللہ بڑے زور سے شیر دھاڑے گا اور آپ کو انشاءاللہ فروری میں مسلم لیگ نون کی حکومت پورے پاکستان میں نظر آئے گی. ہم ہر علاقے سے، ہر گلی سے، ہر کوچے سے لڑیں گے اور انشاءاللہ پاکستان کی لوگوں کی، عوام کی امید کی کرن بن کے سامنے آئیں گے اور انشاءاللہ پاکستان کو انہی ترقیوں کی چلیں دیکھتے ہیں 2013 اور 18 کے ماحول میں بہت ڈیفرنس ہے. ذرا ناصر شاہ صاحب کی طرف جاتی ہوں. ناصر شاہ صاحب، ایک امپورٹنٹ چیز جو کل جس کو PTI فیس کرنے جائے گی وہ انٹرا پارٹی الیکشنز کا معاملہ ہے ان کا، اور بیرسٹر گوہر علی خان صاحب کا نام جو ہے وہ چیئرمین کے لیے تجویز کیا گیا ہے چیئرمین PTI کی جانب سے. اب یہ ایک دفعہ معاملہ ہم ماضی میں بھی دیکھ چکے ہیں. ایز این انڈیپینڈنٹ پولیٹیکل اینالسٹ اگر میں آپ کی رائے لوں کہ ماضی میں جب نواز شریف صاحب نے ٹکٹس دیں اور ان کے اوپر نااہلی جو ہے وہ لگی ہوئی تھی تو ان کے کینڈیڈیٹس جو ہیں ان کی کوئی حیثیت ہی نہیں رہی، اس ٹکٹ کی کوئی حیثیت نہیں رہی، ان کو انڈیپینڈنٹ لڑنا پڑا. آج پھر اسی طرح کی چیز جو ہے وہ ہمارے سامنے ہے. جب ہم بات کرتے ہیں ملک کو آگے جانا ہے، کیا آپ نہیں سمجھتے کہ ان چیزوں سے ہمیں جو ہے وہ نکلنا چاہیے اور ان چیزوں کو جو ایک پرانے تجربے ہو چکے ہیں ان سے آگے نکلنا چاہیے بجائے اس کے کہ وہی چیز ہم بار بار ریپیٹ کرتے جائیں؟ جی بالکل ایسا ہی ہونا چاہیے. اور یہاں پہ تو ہمیشہ ہی تجربے کیے گئے، بہت سارے لاڈلوں کو ہمیشہ موقع دیا گیا. تاریخ پاکستان کی آپ کے سامنے ہے کہ کس طرح کس کو لایا گیا. 1988 بھی آپ کو یاد ہوگا کہ جب تمام تر مشکلات کے باوجود پیپلز پارٹی ملک کی سب سے بڑی پارٹی تھی نیشنل اسمبلی میں. ایون پنجاب میں بھی سب سے زیادہ MNA پیپلز پارٹی کے جیتے، لیکن 2 دن کے بعد انتخاب ہوئے اور پھر آپ نے دیکھا کہ پنجاب میں حکومت کس کی بن گئی. پھر یہ سلسلہ اور بھی چلتا رہا ہے. ایک اور چیز آپ بھول رہی ہیں کہ یہ ہم بھی فیس کر چکے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی، آپ کو یاد ہوگا کہ مشرف صاحب نے بین لگا دیا تھا ٹرپل پی پہ، تو پھر 4P بنا کے اور پھر میں یہ سمجھتا ہوں کہ PTI کو جلد یہ فیصلہ جس طرح انہوں نے کیا ہے اس پر عمل درآمد کر لیں، اور جو بھی ہے جس کو بھی وہ مناسب سمجھتے ہیں وہ کرنا پڑے گا. کیونکہ جو دیگر ایشو ہیں وہ اپنی جگہ پہ رکھتے ہیں. خان صاحب کے اوپر جو کیسز ہیں وہ بہت سیریس قسم کے ہیں، اور مجھے بڑی حیرت ہوتی ہے کہ جو ان کا لیگل
پینل ہے وہ ٹی وی پہ آ کے دیگر پولیٹیکلی ایشوز اور ادھر ادھر پہ ڈیبیٹ کرتے ہیں، لیکن کوئی سیریس نہیں لگ رہا کہ ان کی سزا میں کمی کیسے ہو. وہ بس وہی ایک ڈینائل والا تو چلتا ہے کہ جی سائفر میں کچھ نہیں ہوگا، توشہ خانہ میں کچھ نہیں ہے، فارن فنڈنگ کیس میں کچھ نہیں ہے، یہ 9 مئی کا جو واقعہ ہے اس میں کچھ نہیں ہوگا. او بابا یہ سارے سیریس چیزیں ہیں اور ہیں، ایسا نہیں ہے کہ صرف یہ باتیں ہوئی ہیں. دیکھیں اظہر صدیق صاحب میرے بڑے محترم ہیں اور بڑے ایکسپیرینس ہیں اس میں لاء کے، اور میں تو کہتا ہوں، میں دیکھتا ہوں یہ جیسے جن کا نام آپ ذکر کر رہی ہیں علی گوہر صاحب، وہ بھی محترم ہیں، یا دیگر جو وکلا آتے ہیں ٹی وی پہ آ کے وہ اس پہ زیادہ زور دیتے ہیں. یہ کوئی نہیں دیتا کہ بھائی میں تو کوئی لاء کا اسٹوڈنٹ نہیں ہوں کہ بھائی ان کی سزا کیسے کم ہو، وہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. جو ایک حقیقت ہے، جو چیزیں ہیں بھائی آپ اس کو کوئی ایسا سلسلہ دیں جو کورٹس میں ان کی کوئی سزا میں یا دیگر چیزوں میں کوئی کمی آئے یا کوئی بہتری کی نظر آئے، وہ اس پر کوئی نہیں ہے. وہ ہوں گی اور ان کو سزا جو لگ رہا ہے سامنے، تو اس لیے جلدی یہ بہتر ہے کہ یہ اپنی پارٹی اور وہ لوگ جو 9 مئی کے کیسز میں ہیں یا جو ان کے منصوبہ ساز ہیں ان کو تو ان کو بھی دور رکھنا چاہیے. اچھا عزیز صدیق صاحب، ایک چیز سے تو میرا خیال ہے آپ بھی اگری کریں گے، اس وقت جو لیگل اس وقت پینل ہے پاکستان تحریک انصاف کا، اس کے اندر بہت زیادہ کنفیوژن نظر آتی ہے. مطلب مروت صاحب کوئی اور بات کرتے ہیں، علی ظفر صاحب کوئی اور بات کرتے ہیں، کھوسا صاحب کوئی اور بات کرتے ہیں، پنچوتا صاحب کوئی اور بات کرتے ہیں. کیا آپ کو لگتا نہیں ہے کہ پارٹی بہت زیادہ، اور پھر ٹو ٹاپ اٹ آل آف جو اندر فیملی کی پالیٹکس چل رہی ہے وہ بھی گو کے منظر عام تک نہیں آنی چاہیے، لیکن اس سب کا آپ کو نہیں سمجھتے کہ ایک بڑا نیگیٹو جو ہے ایڈورس افیکٹ آئے گا عمران خان صاحب کی کیسز پہ، عمران خان صاحب کی قانونی جو اس وقت چیزیں چل رہی ہیں؟ دیکھیں اپنا ماریا ایک بات تو سمجھیے گا، پاکستان کو اس وقت مساق پاکستان کی ضرورت ہے. یہ سب خوش ہو رہے ہیں نا، بینڈ باجے بجا رہے ہیں، ایک پارٹی کو بالکل کارنر کیا جا رہا ہے، اس کے لیے دروازے بند کیے جا رہے ہیں، اور ہر ایک کو ضرورت ہے. مجھے کہنے کی ضرورت نہیں ہے، ایوری بڈی نوز اٹ. اور جب انسان سامنے بیٹھے نا قوم سے بات کر رہا ہو تو رب کو حاضر نہ جا رہا ہے کہ سچ بیان کیا کریں. تاریخ لکھی جا رہی ہوتی ہے، جواب دینا ہے، یہاں بھی دینا ہے، رب کو بھی جواب دینا ہے. سر پر تاریخ کا حصہ تو یہ بھی ہے نا کہ ماضی میں آج سے 6 سال پہلے ایک دوسری پارٹی تھی، 5 سال پہلے جس کے ساتھ، 6 سال پہلے اس کے ساتھ بھی یہی ہوا. فرق ہے، بہت فرق ہے، زمین آسمان کا فرق ہے. آپ خود بتا دیں، یہ تو ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے مارشلہ دور میں جو نہیں ہوا، جو اس وقت یہ ہو رہا ہے سارا کچھ یہاں تک بیٹھ کر. اور جو ہمارے بھائی ناصر شاہ صاحب بڑا پیار ہے ان کے ساتھ، اس وقت پاکستان تحریک انصاف کا کون ہے؟ اعتزاز احسن ہے، پاکستان پیپلز پارٹی سے تعلق ہے. سردار لطیف خود صاحب ہے، پاکستان پیپلز پارٹی سے تعلق ہے. یعنی وہ باتیں کر رہے ہیں، میری بات چھوڑ دیں، آپ میری تو اکتائی میں بات رکھ دیں. ہر کوئی پڑھا لکھا ذہین شعور وکیل جو قانون اور آئین کو سمجھتا نظر آ رہا ہے. لیکن عزیز صدیق صاحب، کیا آپ اس بات کو مانیں گے کہ جو یہ آپس کی لڑائی ہے، اس جو آپس کا تضاد ہے، اس سے نقصان ہو رہا ہے خان صاحب کو؟ نہیں، دیکھیں میں اس سے اس لیے اتفاق نہیں کرتا. اب یہ لڑائی جو ہے، یہ لڑائی اب کہہ سکتے ہیں، کنفیوژن کہہ سکتے ہیں، لڑائی نہیں میں مانتا اس کو کہ یہ دیکھیں یہ پولیٹیکل ایشوز کے اوپر تو ہے. چلے پولیٹیکل ایشوز، چلے میں عزیز صدیق صاحب، sorry I'll have to interject. عزیز صدیق صاحب آپ کا بہت شکریہ، بیرسٹر دانیال صاحب اور ناصر شاہ صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ کہ پروگرام کے لیے آپ نے وقت نکالا. We'll see you tomorrow. Good night and اللہ حافظ.